فلی فلی فلی، یہ بزرگوار ٹھیک ہو گئے، دیکھ رہے ہو انہیں دوبارہ زندگی مل گئی۔ تم ٹھیک ہو گئے؟ دیکھ رہے ہو کہ ٹھیک ہوں۔ تم نے اسے صحیح کیا ہے نا؟ میں؟ اسی طرح جیسے قطمیر کو شفا دی تھی۔ خدا شفا دیتا ہے، میں نے تو صرف دعا کی تھی۔ جناب مالک، جناب مالک، آئیے اور آ کر دیکھیے بیمار شفا یاب ہو گیا، آئیے اور آ کر دیکھیے۔ تم بیمار کے ساتھ رہنے پر اس قدر بضد کیوں تھے؟ میں بھی آپ کی طرح رہنما ہوں جو کارواں کے تمام افراد کو صحیح و سلامت منزل مقصود پر پہنچائے۔ کیا ہوا ہے؟ تم ٹھیک ہو گئے؟ یوسف نے کہا تخت سے نیچے اتر آئیے اور پیدل چلیے، اور میں نے بھی ویسا ہی کیا۔ اب میں ٹھیک ہوں۔ میری یہ زندگی یوسف کی مرہون منت ہے۔ اگر اس نے میرا خیال نہ رکھا ہوتا تو یقیناً میرا کام تو تمام ہو چکا تھا۔ تھوڑا سا خیال رکھنا یہ تو کوئی بھی کر سکتا ہے، میں نے کچھ خاص نہیں کیا۔ یہ شخص موت کی دہلیز پر تھا، اس کے بچنے کی کوئی امید نہ تھی۔ مجھے نہیں پتا تمہارا خدا کیسا خدا ہے، لیکن بس اتنا جانتا ہوں بہت قدرت مند ہے اور تمہیں بھی بہت پسند کرتا ہے۔ چلے روانہ ہو۔ میں نے دیکھا کہ تم میرے حق میں دعا کر رہے تھے، بس اسی دعا نے میری حالت بحال کر دی۔ حرکت کریں۔ یہ بارش یوسف کے وجود بابرکت کی وجہ سے برسی ہے۔ وہ سرزمین مصر ہے، آدھے دن سے زیادہ کا راستہ نہیں، بہت جلد سرحدی پہرے داروں تک پہنچ جائیں گے۔ مگر مجھے یہاں تک تو کوئی پہرے دار دکھائی نہیں دیا۔ شام، کنعان و حجاز اور دیگر علاقوں میں طوائف الملوک کی رائج ہے، اور کوئی بھی مشخص حدود یا سرحدیں نہیں رکھتے ہیں، لیکن سرزمین مصر ایک متمدن خطہ ہے۔ یہاں ترقی یافتہ جدید نظم و ضبط کے تحت قوانین کی پاسداری، حکومت کی تعینات کردہ سپاہ نظر آئے گی۔ فرعونہ مصر کا شمار دنیا کے طاقتور ترین حاکموں میں ہوتا ہے۔ خدایا، اس دیار غیر میں خود کو تیری پناہ میں دیتا ہوں اور تجھ ہی سے مدد طلب کرتا ہوں۔
खुदाया, मैं खुद को तुझे सौंपता हूँ। इस अजीब व गरीब सरजमीन पर मेरा तेरे सिवा कोई नहीं है। रुक जाएं! आप लोग कौन हैं और कहां से आ रहे हैं? बाबल से मालिक इब्न ज़ार हूँ। ठीक है, जा सकते हैं। चलो। क्या ये लोग आपको जानते हैं? हाँ, बिल्कुल जानते हैं। हमने सालों तिजारत की गर्ज से मिस्र का सफ़र किया है। मिस्र काफ़ी कदीम और मुतमद्दन सरजमीन है। शाम और कनान में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। अजीब से कपड़े पहने हुए थे। हाँ, ये सरबंद पहनकर उनके चेहरे खुदार सांप की तरह नजर आते हैं। ये खित्ता सरजमीन सांप के नाम से मारूफ है। अहले मिस्र मोतक़िद हैं कि एक बहुत बड़ा अजदहा सरजमीन मिस्र का मुहाफिज है। हमारे पास भी भेड़ बकरियां हैं, लेकिन इतनी नहीं। ये लोग तो बहुत अमीर हैं। ये तमाम किसान और सरसब्ज़ लहलहाते खेत या तो कुल्ला ने उनके खुदा आमोन और उसके माबूद की मिल्कियत हैं, या फिर मुतलकन फरमारवा मिस्र आमोन होता की। तमाम अहले मिस्र इन्हीं के लिए काम करते हैं। इनका अपना ज़ाती कुछ नहीं। यानी मिस्र के खुदा गाय और भेड़ें भी रखते हैं? हाँ, इनके नज़दीक ये तमाम चीज़ें खुदा के लिए हैं। खुदा ने तमाम चीज़ों को खल्क किया है, लेकिन अपने लिए नहीं। ये इतनी सारी बिल्लियां यहाँ क्या कर रही हैं? इस शहर के लोगों का खुदा बिल्ली है। ये शहर का माबूद है, मरकजी शहर का माबूद। यहाँ के लोग बिल्ली को बहुत पसंद करते हैं। मुझे ऐसे क्यों देख रहे हो? मैं तो बिल्ली परस्त नहीं हूँ। अब सबके खुदा तो तुम्हारे खुदा की तरह बेऐब और बेनज़ीर नहीं होते हैं ना? जनाबे मालिक, इस शहर के लोगों का खुदा बिल्ली है जो खाना भी खाती है। ज्यादा ताज्जुब करने की जरूरत नहीं। इस सरजमीन के खुदाबंद तो मर्तबे, भेड़, बकरियां, हत्ता के ज़नो फर्जंद भी रखते हैं। तो गोया
मिस्र में यकता परस्ती नहीं है? बिल्कुल नहीं, बल्कि यकता परस्ती जुर्म है और तुम्हें यकता परस्ती के मुतालिक कभी कोई बात ना करना और ना ही इनके खुदाओं की अहानत करना लोग बर्दाश्त नहीं करेंगे। दरिया है, यही नील है? ये तो नील का बच्चा है, यानी नील की एक शाख। नील इससे कहीं बड़ी पुरशुको और मुकद्दस है। मुकद्दस क्यों है? क्योंकि अहले मिस्र की तरक्की का तमाम दारोमदार इसी दरियाए नील पर है। अगर दरियाए नील ना होता तो मिस्र भी नहीं होता। नील का इब्तिदाई सिरा आज तक किसी ने नहीं देखा। कहते हैं कि सिर्फ खुदाओं की रसाई उस इब्तिदाई सिरे तक है। ये दरिया जुनूब से शुमाल की जानिब बहता है और बहराए रोम में जाकर गिरता है। हम इस वक्त शुमाल से जुनूब की तरफ कदीमी शहर तिब्स की जानिब जा रहे हैं। शहर तिब्स खुदाए आमून का शहर है। नील के उस तरफ दुनियाए गर्ब है, मुर्दों की दुनिया। वो बड़े बड़े अहराम फरानाए मिस्र के मकबरे हैं। इस जगह को मुनफिस कहते हैं, जहां से दरियाए नील मुख्तलिफ शाखों में मुनक़सिम हो जाता है। अगर यूसुफ को किसी सरवतमंद के हाथों फरोख्त किया जाए तो न सिर्फ यूसुफ को नेमत और खुदासाई जिंदगी मिलेगी, बल्कि बेशुमार मालूमता हमारे भी हाथ आएगा। काश ऐसा मुमकिन होता कि यूसुफ को न बेचें। न बेचें तो क्या करें? हम जुनूब की सिमत सफर कर रहे हैं और हमारे दाएं तरफ मुर्दों की दुनिया गर्भ वाक़ है। वो जहाज अजसाद के हमलो नकल के लिए मखसूस है। नील के इस तरफ जहां हम इस वक्त हैं, कदीमी शहर तिब्स वाक़ है। शहर तिब्स अहले मिस्र के खुदाओं का शहर है और फरमानवाए मिस्र आमून हौदा की हुकूमत का मरकज यही शहर है। इस शहर तिब्स को खुदाए आमून का शहर भी कहते हैं। वो देखो, दूर से ही तिब्स दिखाई दे रहा है। ये रहा तिब्स शहर, 100 दरवाजों वाला शहर। 100 दरवाजे? 10 दरवाजों से ज्यादा नहीं है, लेकिन जो मुसाफिर भी तिब्स शहर को देखते हैं वो अपने शहर वापस जाकर इसे 100 दरवाजों वाले शहर के नाम से याद करते हैं। बाबल से मालिक नज़ार हूँ।
کیا ہوا؟ سو کیوں نہیں رہے؟ ڈر ہے کہ بھاگ نہ جاؤں. تم کون ہو؟ آخر تم کیا ہو؟ اس سوال کا جواب میں پہلے دے چکا ہوں. یوسف، تمہارے خدا کے مقابلے میں میرے خدا مجبور و لاچار ہیں. تم مجھے اپنے خدا کے بارے میں کچھ بتاؤ گے؟ تمہارا خدا حاضر و ناظر ہے. ہر جگہ اس کی رسائی ممکن ہے. میں نے دیکھا ہے کہ تم آسانی سے اس کے ساتھ رابطہ برقرار کر لیتے ہو. وہ بھی تمہاری آواز کو سنتا ہے اور تمہاری دعا قبول کرتا ہے. مجھے یقین ہے کہ تم دیگر انسانوں سے مختلف ہو. تم میں ایسی غیر مرئی طاقت ہے کہ جب جو چاہو کر گزرتے ہو. لیکن ہر وہ کام جس میں میرے خدا کی رضا شامل ہو. یہ تمہارا خدا کیسا ہے جو ہر جگہ تمہارا محافظ ہے؟ آپ نے بخوبی اس کے اوصاف بیان کیے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ اس پر ایمان لے آؤں. آپ اس پر ایمان رکھتے ہیں، تجدید ایمان کی ضرورت نہیں. میں ایمان رکھتا ہوں. آپ نے میرے خدا کو حاضر و ناظر جانا، اسے ہر کام پر قادر سمجھا. وہ خدا آپ کے خیال میں ہر پکار اور دعا کا سننے والا ہے. آپ نے اپنے خداؤں کو ضعیف و ناتواں کہا. یہی عین ایمان ہے. یعنی تو کیا میں اس وقت تمہاری طرح یکتا پرست ہوں؟ آپ تو اسی وقت یکتا پرست ہو گئے جب قطمیر کے ہاتھ کو شفا ملی. میں آپ کے کیے گئے سوالوں سے ہی سمجھ گیا تھا. آخر تم کون ہو؟ کیوں نہیں بتاتے؟ بظاہر ایک غلام لیکن در پردہ جیسے تم ہمارے آقا و مالک ہو. تمہیں خدا یکتا کا واسطہ بتاؤ. قسم نہ دے کہ مجھے بتانے کی اجازت نہیں ہے. صرف اتنا بتا دوں کہ یہ تمام واقعات خدا کے ارادے سے وقوع پذیر ہوئے ہیں، اور وہ یوسف کو بھی ایک بڑے مقدس ہدف کے تحت یہاں مصر لایا ہے. کون سا ہدف؟ کم از کم یہی بتا دو. نہیں جانتا، آئندہ معلوم ہو جائے گا. میں مالک کو تمہیں فروخت نہیں کرنے دوں گا. میں اسے روکوں گا. وہ تمام چیزوں سے باخبر ہے. اگر وہ مجھے غلام دیکھنا پسند کرتا ہے تو میں بھی راضی ہوں. جائیں، جا کر سو جائیں اور میری غلامی کی فکر نہ کریں. اب بھی اپنے باپ کا نام بتانا نہیں چاہو گے؟ بتایا تو، میں فرزند چاہ ہوں. وہی کنواں جس سے تمہیں باہر نکالا تھا. ٹھیک ہے، مت بتاؤ. کبھی نہ کبھی تو پتہ چل ہی جائے گا.
اے ہر عطا کرنے والے سے زیادہ عطا کرنے والے، تو نے جو ہدیہ مجھے عطا کیا تھا وہ اب کہاں ہے؟ عظیم ہستیاں ہدیہ عطا کر کے واپس نہیں لیا کرتی، تو میرے یوسف کو لوٹا دے، میرے یوسف کو مجھے لوٹا دے۔ تم جہاں بھی ہو خدا تمہاری حفاظت کرے۔ مجھے یقین ہے کہ تم زندہ ہو۔ ایک بار پھر اپنے بیٹوں سے پوچھ لو کہ یوسف کے ساتھ انہوں نے کیا کیا۔ شاید اب کی بار اپنی غلطی کا اقرار کر لیں اور حقیقت بتا دیں۔ آپ کو اتنا اطمینان کیسے ہے کہ یوسف زندہ ہے؟ دو وجہ سے، ایک تو کرتا جو کہ ثابت و سالم ہے اور بھیڑیے نے اسے نہیں پاڑا، دوسرا یہ میرا قلب سلیم جو مجھ سے کبھی جھوٹ نہیں بولتا۔ ٹھیک ہے، اگرچہ کوئی فائدہ نہیں لیکن میں پھر بھی پوچھ لوں گی۔ میں چاہتا ہوں کہ وہ اپنے گناہ کا اعتراف کر لے، توبہ کر لے، شاید خدا ان کے گناہ بخش دے۔ ہم نے اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا، لیکن یقین ہے کہ بھیڑیا نے ہی یوسف کو کھایا ہے۔ کتنی بار بتاؤں؟ اگر 1000 بار بھی بتاؤ گے تب بھی جھوٹ ہی ہوگا۔ دل تو چاہتا ہے کہ ابھی تم بچے ہوتے اور میں تمہیں تازیاں مار مار کے تمہاری کھال ادھیر دیتی۔ اگر بھیڑیے نے یوسف کو کھایا ہے تو اس کا کرتا کیوں نہیں پھٹا؟ ہمیں بھی نہیں پتا، ہماری خود سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ ہوا کیا ہے۔ میں تم پر لعنت بھیجتی ہوں، تم لوگ جھوٹ بول رہے ہو۔ یوسف کو کسی بھیڑیے نے نہیں کھایا، بلکہ اسے بھیڑیا صفتوں نے مارا ہے، بھیڑیا صفتوں نے۔ جانتا ہوں پھر یہی کہا ہوگا کہ یوسف کو بھیڑیا کھا گیا۔ امید کرتا ہوں کہ اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے انہیں عقل آ جائے۔ 100 سکے، 114 سکے، 120 سکے، یہ غلام آپ کا ہوا۔ 120 سکے میں سودا ہو گیا۔ یہ غلام مجھے لے جائے، غلام کی بولی لگائیے۔ کھیتی باڑی بھی جانتے ہیں، اس غلام کی قیمت کیا ہے؟ کھیتی باڑی بھی جانتے ہیں اور محنتی اور جفاکش بھی ہے۔ اس غلام کی قیمت کیا ہوگی؟ کنیزیں بھی کتنی اچھی ہوتی ہیں، کھانا کم کھاتی ہیں اور کام زیادہ کرتی ہیں۔ 120 سکے، ارے وہ دیکھو کتنا طاقتور غلام ہے۔ 125، یہ کھیتی باڑی بھی ارے وہ دیکھو کتنا طاقتور غلام ہے۔ واقعی لگتا ہے طاقت میں اس کا جواب نہیں ہے۔
अच्छे गुलाम आसानी से गोली लगाइए, लगाइए, गोली लगाइए, आगे आइए और दिल खोल कर गोली लगाइए। मजबूत गुलाम है ये, आपके बहुत काम आएंगे। 600 आइए, आगे आइए, गोली लगाइए। इतने अच्छे गुलाम फिर नहीं मिलेंगे। ये गुलाम देखिए, बच्चा है। ऐसा भी क्यों गुलाम हो सकता है? ये गुलाम देखिए, वो देखो, खूबसूरत बच्चा है, इसकी क्या बोली लगेगी? वो देखो मालिक, बच्चा कितना खूबसूरत है। इस जैसा गुलाम आज तक नहीं देखा। काश ये मुझे मिल सके। इसे मत बेचो। क्या खूबसूरत बच्चा है। ये कितने में बिकेगा? अरे वो देखो कितना ताकतवर गुलाम है। मैं भी उसे बेचने पर दिल से राजी नहीं हूँ। तुमने देखा नहीं वो खुद अपने बिकने पर कितना माइल है। इस गुलाम की कीमत क्या होगी? मैं पर्दा फरोशी तो नहीं जानता, लेकिन इतना जानता हूँ कि गुलाम खूबसूरत, होशियार और पढ़ा लिखा है। दीगर मजीद खूबियाँ भी हैं इसमें जो इसकी कीमत बढ़ाती हैं। ये गुलाम मैं इसे कम कीमत में नहीं बेचूंगा। ये माबिद के लिए बेहतरीन खिदमतगार साबित हो सकता है और मुस्तकबिल में बतौर काहिन लोगों को माबद की तरफ माइल कर सकता है। कोशिश करो इसे हम खरीद लें। 50 सिक्कों से बोली शुरू कर दूं? 50 सिक्के कबूल है। इसकी कीमत इससे कहीं बढ़कर है आली जनाब। 150 सिक्के। नहीं, ये तो बहुत कम है। जाएगी वो खुश हो जाएगा। इससे ज्यादा कीमत कौन लगा रहा है? वो देखो जनाब पोतीफार आ गए। ऐसे गुलाम जो आपने कभी ख्वाबो ख्याल में भी ना सोचे होंगे। ये खेती बाड़ी भी जानते हैं और शिकार करना भी। क्या गुलाम इतना खूबसूरत हो सकता है? हमने ऐसा गुलाम कभी नहीं देखा। कितने में बिकेगा? मैंने इससे खूबसूरत बच्चा नहीं देखा। ये बच्चा बहुत खूबसूरत है।